بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ دو ایشوز جو ہے بہت پرانی ایشوز ہے لیکن آج تک ہندوستان نے اور نہ ہی ادھر لائن آف کنٹرول پار پاکستان نے اس پر کوئی توجہ نہیں دی اب جو ہے آج ہمارے کرگل میں اس میں ہم نے صاف بتا دیا ہے کہ ہم ایک ہی مہینے کا موقع دیتے ہیں ہندوستان گورنمنٹ کو کہ اگر آپ لوگ اس مسئلے پر جلدی کچھ فیصلہ نہ لیں تو ہم پورا ڈسٹرکٹ کرگل جو ہے سڑکوں پہ آئیں گے اور ہم بارڈر پہ جا کے ہم نعرے بازی کریں گے اور جب تک یہ راستہ نہیں کھلتا ہے تب تک ہم جو ہے اس راستے کے لیے ہمیشہ فریاد کرتے رہیں گے اور دنیا تک ہماری اس مظلومیت کو ہم پہنچائیں گے ضرور